बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। जब करबला में शहादतों का सिलसिला मुकम्मल हुआ तो अहले बैत का काफ़िला लुटा पुटा बेसरो सामानी की हालत में कैद कर लिया गया और बदबख्त यजीद का हुक्म आया कि इस काफ़िले को इब्न ज़ियाद के पास कूफा ले जाया जाए। चंद रोज़ कैद में रखने के बाद पाबंद सलासल काफ़िला, जिनके साथ शुहदा के सरों को नेज़ों पर बुलंद करके एक जुलूस की सूरत में दमिश्क रवाना किया जाए। चुनाचे काफ़िला जब रवाना हुआ तो कुछ हदीस में आता है कि आसमान पर खून आलूद कलम से अशार तहरीर किए गए। आसमान पर लिखा गया कि क्या वो लोग जिन्होंने हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया वो अब भी ख़ुद को मुसलमान कहते हैं और इस उम्मीद में हैं कि क़यामत के दिन इन्हें नाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब होगी। शफ़ाअत तो सिर्फ हुसैन के नाना की है और जिसे भी मिली है वो उन्हीं की अता से मिली है, मगर हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल क्या इस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत के उम्मीदवार हैं जिनके नवासे को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया? खुदा की कसम इनका कोई शफ़ी ना होगा और वो रोज़ क़यामत सख्त तरीन अजाब में मुब्तला होंगे। काफ़िला कूफा से रवाना होकर शाम की तरफ चल पड़ा। असीरान करबला में सिर्फ एक मर्द हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बाकी बचे थे और वो भी सख्त बीमार थे। बाकी सब खानवादा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़वातीन थीं। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की बेटियां और नवासियां थीं। चलते चलते जब काफ़िला एक मकाम पर पहुंचा तो यजीदी लश्कर के पास पानी ख़त्म हो गया। उन्होंने काफ़िला को रोक दिया कि पानी लाया जाए। लश्कर का सरदार धूप की शिद्दत से बचने के लिए खेमे में जा बैठा और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहज़ादियाँ जलती धूप में नंगे आसमान के नीचे बैठी रहीं। सैयदा सकीना अलैहिस्सलाम, जिनकी उम्र सिर्फ चंद साल थी, धूप से परेशान होकर सहरा में एक छोटी सी झाड़ी के साए में चली गईं और रेत पर सर रख कर सो गईं। काफ़िला रवाना हुआ तो किसी को खबर ना हुई कि सैयदा सकीना पीछे रह गई। काफ़िला कुछ आगे गया तो जिस शख्स के हाथ में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर अनवर नेज़े पर था, उसका नेज़ा ज़मीन में गड़ गया। वो सर को आगे ना बढ़ा सका। उसने अपनी पूरी ताकत लगाई मगर सर अनवर आगे ना बढ़ा। दूसरे लोग आए मगर कोई कामयाब ना हो सका। वो सब इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास आए और अर्ज़ किया कि आपके बाबा का सर आगे नहीं बढ़ रहा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आंखों में आंसू आ गए। आप फूफी ज़ैनब के पास आए और अर्ज़ किया, फूफी जान ज़रा अपने शहज़ादों और शहज़ादियों को गिन लें, शायद बाबा जान का कोई बच्चा पीछे रह गया है, जिसकी वजह से सर अनवर आगे नहीं बढ़ता। सैयदा ज़ैनब ने एक एक को देखा। जब सैयदा सकीना का नाम लिया तो कोई जवाब न आया। तड़प उठी और फरमाया, सकीना पीछे रह गई। रात के अंधेरे में वो इस मकाम पर वापस गईं तो देखा कि एक बापर्दा खातून सैयदा सकीना को गोद में लिए बैठी हैं, इनको चूम रही हैं और सैयदा सकीना मीठी ज़ुबान में करबला की कहानी सुना रही हैं कि कैसे बाबा को शहीद किया गया, कैसे भाई कुर्बान हुए। वो खातून आंसू बहा रही थी। सैयदा ज़ैनब ने करीब जाकर अर्ज़ किया, खातून आप कौन हैं? आपने हमारी बेटी का ख्याल रखा है, अल्लाह आपको जज़ा दे। तो उन्होंने चेहरे से नकाब हटाया और फरमाया, ज़ैनब क्या तूने अपनी माँ को भी बुला दिया? मैं फ़ातिमा हूँ, मैं कब्र में ना रह सकी। जब सकीना को तन्हा छोड़ा गया तो मैं उसे लेने आ गई थी। इसके बाद काफ़िला दोबारा रवाना हुआ। रास्ते में जहाँ जहाँ से काफ़िला गुजरता यजीदियों ने जश्न मनाए, बाजे बजाए गए और जदीद की फ़तह का जश्न मनाया गया। काफ़िले को इस तरह गुजारा गया जैसे फ़तह के बाद माल गनीमत हो। दमिश्क पहुँचे तो शहर को दुल्हन की तरह सजाया गया। लोग छतों पर चढ़े हुए थे कि बागियों को लाया जा रहा है। इन्हें ये बताया गया कि ये बगावत करने वालों के अहले खाना हैं जिन्हें लोंडियाँ और ग़ुलाम बनाकर लाया जा रहा है। किसी को मालूम ना था कि ये खानवादा रसूल हैं। बाज़ार में एक खातून के घर के सामने काफ़िला रुका। उसने अपने खादिम को भेजा कि कैदियों को कुछ चाहिए तो बताएं।
خادم نے آ کر بتایا کہ پانی چاہیے۔ خاتون نے پانی اور کچھ کھجوریں اور چادریں بھجوا دی۔ سیدہ زینب نے دعا دی، پھر پوچھا، خاتون تم نے اتنی مہربانی کیوں کی؟ تو اس نے کہا، میں مدینہ میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خادمہ رہی ہوں۔ جب مدینہ سے رخصت ہوئی تو سیدہ نے نصیحت کی تھی کہ اگر کبھی زندگی میں قیدی ملے تو ان سے بھلائی کرنا۔ اس نے کہا، مجھے تو خبر نہیں کہ آپ کون ہیں، بس میں نے اپنی سیدہ کی نصیحت پر عمل کیا ہے۔ سیدہ زینب خاموش ہو گئیں اور فرمایا، بی بی تو نے قیدیوں پر احسان کیا ہے، ہم قیدی لوگ تیری بھلائی کا بدلہ کیسے دے سکتے ہیں؟ وہ خاتون رونے لگی اور کہا، صرف ایک دعا کر دے کہ فاطمہ کے بیٹے حسین اور ان کی بیٹی زینب کی زیارت ہو جائے۔ سیدہ زینب نے فرمایا، بی بی تیری دعا قبول ہو گئی، یہ نیزے پر حسین ہیں اور یہ قیدی زینب ہے۔ حضرت سہل بن سعد سعدی جو صحابی رسول تھے بیان کرتے ہیں کہ میں بیت المقدس جا رہا تھا، دمشق میں داخل ہوا تو شہر میں جشن کا سماں تھا اور ہر طرف خوشیاں تھی۔ میں نے پوچھا، کیا آج تمہاری کوئی خاص عید ہے؟ لوگوں نے کہا، لگتا ہے تم شام کے نہیں ہو۔ انہوں نے کہا، کچھ باغیوں نے حکومت کے خلاف بغاوت کی تھی اور اب ان کے سر نیزوں پر ہیں اور ان کی عورتوں کو قیدی بنا کر لایا جا رہا ہے۔ حضرت سہل کہتے ہیں، جب میں نے نیزے پر سر انور کو دیکھا تو پہچان گیا، یہ تو وہی حسین ہیں جنہیں میں نے حضور کے کندھوں پر سواری کرتے دیکھا ہے۔ وہ روتے ہوئے قافلے کے ساتھ دربار یزید تک چلے گئے۔ دربار میں یزید شراب کے نشے میں مست تھا۔ جب قافلہ پیش کیا گیا تو امام زین العابدین اور تمام شہزادیاں سامنے لائی گئیں۔ سیدہ سکینہ جن کی عمر بہت کم تھی اپنے چہرے کو ڈھانپے ہوئے تھی۔ یزید نے پوچھا، یہ کون ہے؟ کسی نے کہا، یہ حسین علیہ السلام کی بیٹی سکینہ ہے جو ان کے سینے پر لیٹتی تھی۔ اس نے کہا، یہ بولتی کیوں نہیں؟ امام زین العابدین بولے، اس کے گلے کی رسی کا گھیرا بہت سخت ہے، اس سے بولا نہیں جاتا۔ جب رسی کھولی گئی تو سیدہ سکینہ نے فرمایا کہ تم جیسے بدبختوں سے چہرہ نہ چھپاؤں تو کیا کروں؟ ایک شامی نے سیدہ فاطمہ بنت حسین کو کنیز مانگ لیا۔ سیدہ رو پڑیں اور پھوپھی زینب سے لپٹ گئیں۔ سیدہ زینب نے فرمایا، بیٹی گھبراؤ نہیں، یہ بدبخت کچھ نہیں کر سکتے۔ یزید نے کہا، کیوں نہیں، ہم کو کنیزیں بنا سکتے ہیں۔ سیدہ زینب نے فرمایا، جب تک تم میرے نانا کے دین کا نام لیتے ہو تم ایسا نہیں کر سکتے۔ یزید خاموش ہو گیا۔ اس مجلس میں ایک شامی بولا کہ مجھے تو معلوم ہی نہ تھا کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادیاں ہیں، میں تو سمجھا تھا کہ یہ باغیوں کے خاندان کی عورتیں ہیں۔ جب اسے پتہ چلا کہ یہ اہل بیت ہیں تو اس نے یزید پر لعنت بھیجی۔ یزید نے فوراً جلاد کو حکم دیا کہ اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ بعد ازاں امام زین العابدین نے مطالبہ کیا کہ ہمارے لوٹے گئے چند ذاتی سامان ہمیں واپس دیے جائیں۔ یزید نے انکار کیا، مگر امام نے فرمایا کہ ہمیں مال نہیں چاہیے، وہ چادریں اور چیزیں واپس کر دو جو ہماری ماں فاطمہ زہرا کی یادگار ہیں۔ کچھ دعاؤں اور التجاؤں کے بعد وہ چیزیں واپس کی گئیں اور قافلہ مدینہ کی طرف روانہ ہوا۔ جب مدینہ کے قریب پہنچے تو امام زین العابدین نے اپنے خادم بشیر کو بھیجا کہ جا کر مدینہ والوں کو خبر دو، خانوادہ رسول لٹا ہوا واپس آ رہا ہے۔ جب یہ خبر مدینہ پہنچی تو شہر میں کوہرام مچ گیا۔ لوگوں نے کہا کہ ایسی قیامت تو اس دن آئی تھی جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا تھا، آج پھر وہی عالم ہے۔ لوگ روتے ہوئے باہر نکلے۔ قافلے شہر میں داخل ہوا تو سیدہ روضہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر گیا۔ امام زین العابدین اور سیدہ زینب قبر انور سے لپٹ کر روتے رہے اور عرض کیا، نانا جان، آپ کا حسین قتل کر دیا گیا، وہ حسین جو آپ کے کندھوں کا سوار تھا آج پیاسا کربلا میں شہید ہو گیا۔ نانا جان، ہم لٹے پٹے واپس آ گئے ہیں، صرف ایک بیمار کے سوا آپ کی نسل کا کوئی بچہ باقی نہیں رہا۔ امام زین العابدین اس کے بعد ساری زندگی عبادت میں گزار دی، کثرت سے روتے رہتے۔ کسی نے پوچھا، اتنا کیوں روتے ہو؟ فرمایا، یعقوب علیہ السلام کا ایک یوسف بچھڑا تھا، وہ بھی رو رو کر نابینا ہو گئے، میرے تو سارے یوسف گم ہو گئے ہیں۔ دوستو، حسین علیہ السلام سے محبت کرنا، ان کے غم میں آنسو بہانا، اہل بیت سے عقیدت رکھنا بخشش کا ذریعہ ہے، نجات کا راستہ
ہے۔ اللہ ہمیں محبت رسول اور محبت اہل بیت میں زندہ رکھے اور ہماری موت اور آخرت بھی انہی کے ساتھ ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ الخیر۔